से मैं आपसे माजत का हूँ, मर्द मुन अपने ईमान से तो डटके साथ है। से गलती की कांग्रेस का हाथ आपने नहीं बढ़ाया तो यहाँ आज आज कोई बात नहीं करा, जुल्म है आज। लिहाजा मैं गुजारिश करूंगा برو کن چہر خوبصورت چہر رات دو محنت کروں خوش اخلاق سون گروز بوئے زمیندار انسان امس زمیندار سن قدر امس غریب سنس قدر امس سان بزرگن بچن بے روزگار نوجوان قدر۔ دیکھیے جوش اور جلوہ جو ہے کانگریس پارٹی کی، جو محبت ہے، جو پیار ہے، وہ میں نے 90 کی 90 کانسٹیچوئنسی میں دیکھا۔ بہت زیادہ میں گھوما جب سے میں پریزیڈنٹ بنا ہوں، 8-9 مہینے ہو گئے، پورا بنی بسولی سے لے کے کپواڑہ لولاب ہر جگہ میں جا رہا ہوں۔ ابھی کافی کانسٹیچوئنسیاں بقایا ہے جہاں جانا ہے، لیکن کانگریس ہی وہ پارٹی ہے، میں آپ کو بتانا چاہوں گا، جو 90 کی 90 کانسٹیچوئنسیوں میں ایگزسٹ کرتی ہے۔ اگر آپ بی جے پی دیکھیں گے تو پتنی ٹاپ کے ادھر آپ کو نظر نہیں آئے گی، اکا دوکا کہیں چور لٹورے پٹورے آپ کو ملیں گے، لیکن اس کی ایگزسٹنس آپ کو بانہال کشمیر میں نہیں ملے گی، یا رجوری پونچھ میں بھی بہت کم ملے گی۔ اسی طریقے سے نیشنل کانفرنس ہو، پی ڈی پی ہو، اپنی پارٹی ہو، یہ پارٹیاں بھی کچھ پاکٹس میں ہی ہیں اب، لیکن کانگریس پارٹی ہے جو 90 کی 90 کانسٹیچوئنسیوں میں ایگزسٹ کرتی ہے، کہیں کمزور ہے کہیں مضبوط ہے، لیکن لوگ چاہتے ہیں کانگریس کو۔ جوڑو یاترا آئی تو کس طریقے سے لوگ، ہم نے ٹرانسپورٹ بھی نہیں لگایا تھا، لاکھوں میں لوگ جڑے، لال چوک تک وہ پہنچے، تو بہت زیادہ بوسٹ ہم کو بھارت جوڑو یاترا سے بھی ملا۔ ہمارا جو مقصد ہے وہ یہ ہے کہ 90 کی 90 کانسٹیچوئنسیوں میں کانگریس کو مضبوط کرنا، اور جو آنے والا الیکشن ہوگا، چاہے وہ پنچایت کا ہو چاہے میونسپلٹی کا ہو، کانگریس نمبر 1 پارٹی بنے، اور اسمبلی میں سنگل لارجسٹ پارٹی جو ہے وہ کانگریس پارٹی ہو، کیونکہ کانگریس پارٹی ہر جگہ ایگزسٹ کرتی ہے۔ مجھے لگتا ہے اگر ہم محنت کریں گے، آدھی سے زیادہ سیٹیں ہم حاصل کرنے میں کامیاب ہوں۔ فائر اینڈ ایمرجنسی ہی نہیں بلکہ سب انسپیکٹر کی لسٹ میں گھوٹالہ ہوا، اکاؤنٹ اسسٹنٹ کی لسٹ میں گھوٹالہ ہوا، فائر اینڈ ایمرجنسی سروس میں گھوٹالہ ہوا، اور دوسری بات یہ ہے کہ 2014 سے آج تک سب سے کم ریکروٹمنٹ ہوئی۔ آج ہمارے بے روزگار نوجوانوں کی تعداد اتنی ہے اور آدھے سے زیادہ کنٹینیوسلی اوریج ہو رہے ہیں۔ تو ہمارا یہ مقصد ہے کہ اگر کانگریس آتی ہے، سب سے زیادہ ہماری پرائیورٹی ہوگی جو بھی ہمارے پاس پوسٹیں ہیں وہ فل اپ کرنے کی، اور جو باہر کے ملکوں میں لوگ جاتے ہیں روزگار کے لیے، اس میں بھی ایسا سسٹم اڈاپٹ کرے، کیونکہ کشمیر میں ہمارا انڈسٹریل سسٹم نہیں ہے، پرائیویٹ سیکٹر نہیں ہے، تو ہمارا ایسا سسٹم بنے کہ ہندوستان کے جو دوسرے اسٹیٹس ہیں ان میں ہمیں ہمارے لوگوں کو پرائیویٹ سیکٹر میں روزگار ملے، اور باہر کی کنٹریز میں بھی روزگار ملے، تاکہ جموں کشمیر میں بے روزگاری ختم ہو۔ جنرل پبلک میں جاؤ سروے کرو، 50 پار کیا، 5 پار بھی بی جے پی نہیں کرے گی۔